السلام علیکم ناظرین، احساس پروگرام کی چیئرپرسن ڈاکٹر ثانیہ نشتر اور وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے تمام غریب اور مستحق افراد کے لیے نئے پروگرام کا آغاز کر دیا گیا ہے، جس میں تمام غریب اور مستحق افراد اپلائی کر سکتے ہیں. جن لوگوں کو پہلے پتہ لگ چکا ہے، جو لوگ نیوز سنتے ہیں، جن کو اس خبر کے بارے میں پتہ چل چکا ہے، اگر ان کو اپلائی کرنے کا نہیں پتہ، یا کچھ لوگوں نے اپلائی بھی کر لیا ہوگا لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو نہیں پتہ، تو فرینڈز وہ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں. میں آپ دوستوں کو مکمل طریقہ بتانے جا رہا ہوں کہ آپ نے کس طرح اس پروگرام میں اپلائی کرنا ہے، کس طرح آپ اس پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں اور ایک بڑی امداد کے لیے آپ اہل ہو سکتے ہیں. ناظرین، آپ کو تین پروگراموں کی جانب سے امداد دی جائے گی: احساس کفالت پروگرام، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، احساس پروگرام. یہ تین پروگرام ہیں، تو فرینڈز ان کی جانب سے آپ کو امداد دی جائے گی. NESR جو ٹیمیں ہیں، قومی خوشحالی پروگرام کی جو ٹیمیں تھیں، انہوں نے سروے کمپلیٹ کیا ہے، ڈیٹا اکٹھا کیا ہے. نئے ڈیٹے کی بنیاد پر اب آپ کو امداد ملے گی. پہلے بہت سے ایسے لوگ تھے جو احساس پروگرام کی امداد سے نااہل ہو چکے تھے، لیکن وہ غریب اور مستحق تھے، تو فرینڈز ان کو بھی اب اہل کر دیا گیا ہے. آپ کو مکمل چیک کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا اور اس کے ساتھ ساتھ اپلائی کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا. لیکن کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو غریب اور مستحق نہیں تھے، لیکن ان کو پہلے احساس پروگرام کی جانب سے دو دفعہ امداد مل چکی ہے. کچھ لوگوں کو ایک دفعہ ملی ہے، کچھ لوگوں کو دو دفعہ مل گئی ہے. تو فرینڈز، اگر آپ امداد لینا چاہتے ہیں، غریب ہیں، مستحق ہیں، اگر آپ کو پہلے امداد نہیں ملی، اب لینا چاہتے ہیں جبکہ آپ غریب اور مستحق ہیں، تو اس دفعہ آپ کو لازمی سے امداد ملے گی. تو فرینڈز، اپلائی کرنے کا طریقہ کار اور اہلیت کا طریقہ کار اور آپ نے اہلیت چیک کیسے کرنی ہے، اس کا مکمل طریقہ اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا. آپ نے اگر ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو پہ بہت زیادہ محنت ہوتی ہے، نیچے ریڈ کلر کا بٹن ہے، جلدی سے اس بٹن پر کلک کریں، آپ کا ایک سیکنڈ بھی نہیں لگے گا. اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے آپشن پر لازمی سے کلک کر کے آل پر رکھیں تاکہ مزید اس طرح کی اپڈیٹس آپ کو مل سکیں. تو فرینڈز، آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے آپ کو ڈسکرپشن میں دو لنکس دی گئی ہیں، ایک ہے احساس کفالت پروگرام، احساس پروگرام کی، اور دوسری لنک ہے وہ فرینڈز بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو نیا فارم آیا ہے اس کی ہے. آپ اس میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں، فارم کو فل کر سکتے ہیں آن لائن، اور ماہانہ جو ہے وہ 9000 روپے کی امداد حاصل کر سکتے ہیں، یعنی ایک قسط ملتی ہے. یہ نہیں مجھے کنفرم کہ ماہانہ ملتی ہے یا 3 مہینے کے بعد ملتی ہے، لیکن 9000 روپے کی قسط ملتی ہے. تو فرینڈز، یہ آپ کو زیادہ کنفرم ہوگا اگر آپ کے علاقے میں لوگ اس پروگرام میں اہلیت رکھتے ہیں. تو فرینڈز، اس کے بعد جو ہے میں آپ دوستوں کا بتاتا ہوں کہ آپ نے احساس پروگرام میں کیسے اہلیت حاصل کرنی ہے، کیسے آپ کو اپنی اہلیت چیک کرنی ہے، اور اپلائی آپ نے کیسے کرنا ہے. تو اپلائی کرنے کے لیے فرسٹ لنک دیا گیا ہے احساس پروگرام کا، آپ نے کیا کرنا ہے، اس پر جلدی سے کلک کر لینا ہے. آپ کے سامنے اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا. اب آپ نے سب سے پہلے اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر، جو آپ کا آئی ڈی کارڈ نمبر ہوتا ہے 13 ڈیجٹس کا، وہ آپ نے یہاں پر انٹر کرنا ہے. آپ کو یہ پتہ ہوگا، اس کے بعد یہ جو کوڈ دیا گیا ہے یہ آپ کے پاس چینج بھی ہو سکتا ہے. میرے پاس ہے 3RH. تو آپ نے یہ کوڈ یہاں پر دینا اور تصدیق کرے کے بٹن پر کلک کر دینا ہے. اگر آپ کو یہ ویب پورٹل، یہ احساس پروگرام کا آفیشیل ویب پورٹل اہل کر دیتا ہے، تو آپ کو احساس پروگرام کی جانب سے امداد دی جائے گی. ٹھیک ہو گیا فرینڈز. اب آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے؟ اپلائی کرنے کے لیے وہی ایس ایم ایس 8171 پر آپ نے ایس ایم ایس کرنا ہے. 8171 پر آپ نے اپنا قومی شناختی کارڈ نمبر جو ہے وہ سینڈ کر دینا ہے. جیسے ہی آپ یہاں پر لکھتے ہیں، اس کے بعد یہاں پر اپنا آپ نے آئی ڈی کارڈ نمبر لکھنا ہے، جو آپ کا 13 ڈیجٹس کا آئی ڈی کارڈ نمبر ہے، وہ آپ نے اس سم سے میسج کرنا ہے 8171 پر، جو آپ کے نام ہو. یعنی جو شناختی کارڈ آپ یہاں پر لکھ رہے ہیں، اسی شناختی کارڈ نمبر پر وہ سم نام ہو، آپ نے اس سے اپلائی کرنا ہے. کیونکہ فرینڈز، اس سے آپ کو ایس ایم ایس آنے میں بھی آسانی ہوگی، اور اپنی اہلیت جاننے میں بھی، یہ بھی آپ کو کنفرم ہو جائے گا کہ آپ کو پیسے ملنے ہیں یا نہیں. اگر آپ اسی نمبر سے کسی اور کا آئی ڈی کارڈ نمبر میسج کر دیتے ہیں، تو آپ کو یہ نہیں پتہ چلے گا کہ یہ آپ کے 12000 روپے کا میسج آیا ہے یا اس آدمی کا جس کا آپ نے سینڈ کیا، تو اس سے کنفرم نہیں ہوگا. تو فرینڈز، یہ آئی ڈی کارڈ ہے، آپ نے اسی سم سے کرنا ہے. تو فرینڈز، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے، اگر آپ کو امداد ملتی ہے، تو ویڈیو میں نیچے کومنٹ لازمی کیجئے گا. اگر آپ کو اہلیت کا میسج آتا ہے تو آپ تب بھی کومنٹ کریں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. شکریہ.